बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मासमा फ्राम मदरसे आज़म स्कूल चिन्योट। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी छुट्टियां जो है वो खूब इंजॉय कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, हमारा जो आज का लेक्चर है वो है नहम क्लास की इस्लामियात का बाब नंबर 3, सीरत नबवी ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अहद नबवी के माह साल मदनी दौर में जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है वो है फ़तह मक्का। तो आज जो है वो हम पढ़ेंगे फ़तह मक्का के बारे में। तो फ़तह मक्का के बारे में इसको पढ़ के हमें क्या जो है मालूम हो सकेगा या हम क्या नॉलेज हमारे पास आएगा, वो ये है कि फ़तह मक्का के हमें पस मंज़र का, असबाब का और वजूहात का पता चलेगा। उसके बाद फ़तह मक्का के अंदर जो वाक़यात और मौज़ात हुए उनको हम जान सकेंगे। उसके बाद जो है फ़तह मक्का में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस अफ़्व व दरगुज़र का मुज़ाहरा किया, उसके बारे में जान सकेंगे। इसके अलावा यानी इसके तमाम वाक़यात और जो कुछ भी फ़तह मक्का को फ़तह करते हुए जो वाक़यात रोनमा हुए उन सब के बारे में हम नॉलेज हासिल कर सकेंगे। तो आज जो है वो हम अपने सबक की इसकी रीडिंग करेंगे, क्योंकि रीडिंग करने के बाद ही हम ये तमाम चीज़ें जान सकेंगे और उसके बाद हम अपनी एक्सरसाइज की तरफ आएंगे। तो आइए बच्चों, आज हम इसकी रीडिंग करते हैं। 6 हिजरी में सुलह हुदैबिया के मौका पर अरब कबाइल में सुलह हुदैबिया क्या है? सुलह हुदैबिया जो है हुदैबिया के मकाम पर एक सुलह हुई थी, उसका नाम सुलह हुदैबिया है। तो उस मौका पर यानी 2 कबीलों के दरमियान ये सुलह हुई थी। सुलह हुदैबिया के मौका पर अरब कबाइल में 2 कबीले थे, बनु खुज़ा और बनु बकर। सुलह हुदैबिया के मौका पर अरब कबाइल में से बनु खुज़ा मुसलमानों के हलीफ बने। बनु बकर ने कुरैशी मक्का का साथ देने का ऐलान किया और ये मुआहदा हुआ कि फ़रीक़ैन 10 साल तक एक दूसरे से जंग नहीं करेंगे। लेकिन 18 माह बाद बनु बकर ने अचानक सुलह का मुआहदा तोड़ते हुए बनु खुज़ा पर हमला कर दिया। यानी ठीक 18 माह बाद क्या किया, बनु बकर ने सुलह का मुआहदा तोड़ दिया और बनु खुज़ा पर दूसरे कबीले पर हमला कर दिया और हरमे काबा में भी बनु खुज़ा पर लड़ाई मुसल्लत की। और हरमे काबा जहाँ पे लड़ाई करना ममनू है वहाँ पर भी उन्होंने लड़ाई की। बनु खुज़ा ने मुसलमानों से मदद मांगी। नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश मक्का को 3 शराइत पर सुलह का पैगाम भेजा कि या तो बनु खुज़ा के मकतूलों की दीत अदा करें। दीत का मतलब होता है कसास यानी जो कत्ल किया जाता है जिसको, यानी उसके जो वारिस होते हैं उनको कुछ रुपया पैसा जो है दिया जाता है, उसको हम कसास या दीत कहते हैं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम भेजा कि या तो बनु खुज़ा के मकतूलों की दीत अदा करें या मुआहदे से दस्तबरदार हो जाएं। नंबर 3, या सुलह ख़त्म करके जंग का ऐलान करें। कुरैश मक्का ने जंग करना कबूल किया। यानी कुरैश मक्का ने बाकी दोनों तजवीज़ें जो थी बाकी दोनों उनको रद्द कर दिया और गुरूर में आ गए। उन्होंने कहा कि हम जंग करेंगे। आखिरकार 8 हिजरी 10 रमज़ानुल मुबारक को मुसलमान तकरीबन 10,000 लश्कर के साथ मक्का मुकरमा के नवाह में पहुँचे। नवाह में यानी इर्द गिर्द नवाह में जा पहुँचे। मरुज़ ज़हरान के मकाम पर नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद बिन वलीद को मैमना दायां हिस्सा, हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मैसरा बायां हिस्सा और हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पैदल लश्कर का अमीर मुकर्रर फरमाया। यानी आपने अपने लश्कर को इन 3 लोगों के सुपुर्द कर दिया। एक को लश्कर का दायां हिस्सा और एक को बायां हिस्सा और एक को पैदल लश्कर का अमीर मुकर्रर कर दिया।
آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پرچم حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا۔ آپ خاتم النبیین فرما رہے تھے، آج اللہ تعالیٰ کعبہ مقدسہ کو خصوصی عظمت اور بخشے گا اور آج کعبہ کو نیا غلاف پہنایا جائے گا۔ یعنی آپ یہ جانتے تھے کہ فتح جو ہے وہ یقینی ہے اور فتح ہمارے حصے میں ہے۔ مختصر جھڑپ کے بعد اسلامی لشکر جو تھا وہ شہر مکہ میں داخل ہو گیا۔ قریش مکہ میں سے ابو سفیان، بدیل بن وقار اور حکیم بن حزام جیسے لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ یعنی قریش مکہ میں سے یہ تین سرداروں نے جو تھا اسلام قبول کر لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10,000 کے لشکر کی موجودگی کے باوجود صحابہ کرام کو ہدایات فرمائیں کہ جو شخص پناہ طلب کرے اسے پناہ دی جائے، یعنی جو شخص نہ لڑنا چاہے اس سے لڑائی نہ کی جائے، اسے معاف کر دیا جائے۔ عورتوں اور بچوں پر تلوار نہ اٹھائی جائے، عورتوں اور بچوں پر جنگ جائز نہیں ہے، اس لیے ان کو جو ہے وہ ان پر تلوار نہ اٹھائی جائے، ان سے لڑائی نہ کی جائے۔ جو شخص ابو سفیان کے گھر پناہ لے اس کو بھی کچھ نہ کہا جائے، یعنی جو شخص ابو سفیان کو جو تھی عزت دی کہ جو شخص اس کے گھر میں داخل ہو جائے اس کو بھی کچھ نہ کہا جائے۔ جو ہتھیار ڈال دیں یا اپنے گھر کا دروازہ بند کر دیں ان سب کے لیے بھی امان ہے، اور جو لڑائی نہ لڑنا چاہیں یا اپنے گھر میں امن سے بیٹھ جائیں تو ان کے لیے بھی امان ہے، ان کے لیے بھی معافی ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر انتہائی عجز و انکسار کے جذبات غالب تھے، یعنی بالکل اس کے الٹ کے جو مشرکین نے کیا تھا، اتنے جو ظلم و ستم کیے تھے، اس کے باوجود جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کیا تو آپ پر جو ہے وہ کوئی نعوذ باللہ غرور جو تھا آپ میں نہیں آیا، بلکہ آپ زیادہ جو تھے آپ میں انتہائی جو تھی عجز و انکساری کے جذبات غالب آ گئے۔ آپ نے خدا کا شکر ادا کیا، اپنا سر جھکا لیا۔ آپ اپنی اونٹنی قصوہ پر سوار تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا سر انوار اونٹنی کی کوہان کو چھو رہا تھا، یعنی آپ پر اتنی جو تھی وہ عجز اور انکساری کی حالت جو تھی ایسی تھی کہ آپ نے اپنا سر اتنا جھکایا ہوا تھا کہ آپ کا سر اونٹنی کی کوہان کو چھو رہا تھا، اور زبان پر سورۃ الفتح اور سورۃ النصر کی آیات جاری تھیں۔ آخر نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج میں تمہارے ساتھ اسی سلوک کا اعلان کرتا ہوں جو میرے بھائی حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کے بارے میں ارشاد فرمایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام اہل مکہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ جاؤ، آج تم سب آزاد ہو اور تم سے کوئی باز پرس نہیں ہوگی، یعنی آپ نے سب کو معاف فرما دیا۔ اہل مکہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حسن سلوک اور عفو و درگزر سے انتہائی متاثر ہوئے اور جوک در جوک مسلمان ہونے لگے، یعنی گروہ در گروہ مسلمان ہونے لگے۔ فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنے بدترین دشمنوں کو معاف کر دینا عفو و درگزر کی شاندار مثال ہے۔ پھر نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے خانہ کعبہ کو 360 بتوں سے پاک فرمایا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک لکڑی پکڑی ہوئی تھی جس سے بتوں کو گراتے جاتے تھے اور اس آیت کی تلاوت فرما رہے تھے، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 81۔ ترجمہ، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل مٹنے ہی والا ہے۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کے اندر 2 رکعت نماز پڑھی اور باہر نکل کر خانہ کعبہ کی چابی حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد فرمائی، اور کہا جاتا ہے کہ آج بھی یہ چابیاں جو ہیں ان کے خاندان کے سپرد ہیں۔ حجر اسود کو بوسہ دیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر مردوں اور عورتوں نے بھاری تعداد میں اسلام قبول کیا۔ فتح مکہ کے نتیجے میں قریش کے تمام قبائل نے قبول اسلام میں پہل کی، حتیٰ کہ صرف 10 روز میں 2000 لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ دین اسلام کو غلبہ حاصل ہوا
اور اسلام اور اہل اسلام کی کو عظمت و شان حاصل ہوئی۔ دشمنان اسلام کی سازشیں دم توڑ گئیں۔ آپ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قائدانہ صلاحیتیں رنگ لے آئیں۔ آپ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند دن مکہ میں ہی قیام پذیر رہے اور حضرت عطاب بن اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ مکرمہ کا امیر مقرر فرمایا اور مکہ مکرمہ کے گرد و نواح میں جو بڑے بڑے بت خانے قائم تھے ان کو ختم کرنے کے لیے مجاہدین کے دستے روانہ فرمائے۔ یہ تھی پیارے بچوں آج کی آپ کی سبق کی ریڈنگ تھی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ کل جو ہے وہ ہم اپنے اس سبق کی ایکسرسائز کریں گے۔ تو اس کو جو ہے وہ آپ نے جیسے آپ کو سمجھایا گیا ہے اس کے مطابق آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے اور اس کو اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے۔ تو انشاءاللہ کل جو ہے اپنی ایکسرسائز کریں گے۔ آج اور اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔